السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم، لا يضركم من ضل إذا اهتديتم. صدق الله العظيم. تمام تعریف حمد و ثنا اللہ رب العزت کے لیے سزاوار ہے. تنہا وہی اس کائنات کا خالق و مالک ہے، وہی پروردگار ہے، وہی پالنہار ہے، وہی دعاؤں کا سننے والا ہے. رزق، تقدیر، موت و حیات کا وہ مالک ہے. تمام کائنات کو اسی نے تنہا پیدا کیا، اس پر اسی کا حکم چلتا ہے. قیامت میں وہی سب کو ایک بار اپنے سامنے جمع کرے گا اور سب سے ان کا حساب لے گا. ہم گواہی دیتے ہیں کہ وہی عبادت کے لائق ہے، اس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے. درود و سلام ہو حضرت محمد مصطفیٰ احمد مصطفیٰ خاتم الانبیاء رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. سورہ مائدہ کی آیت 105 میں نے پڑھی ہے، جس میں اللہ تعالیٰ نے اہل ایمان سے مخاطب ہو کے فرمایا ہے کہ اے ایمان والو، علیکم انفسکم، تمہاری جان کی ذمہ داری تمہارے اوپر ہے، تمہارے نفس کی ذمہ داری تمہارے اوپر ہے. لا یضرکم من ضل اذا اهتدیتم، اگر کوئی دوسرا گمراہ ہو جائے تو دوسرے کی گمراہی تم کو کوئی نقصان نہیں پہنچائے گی اگر تم سیدھے راستے پر. بہت ہی واضح انداز میں ایک انتہائی اہم بات اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں فرمائی کہ تم کو اپنی فکر کرنی چاہیے. قرآن مجید نے بہت سے احکام دیے ہیں، اسی میں تبلیغ بھی ایک حکم ہے، امر بالمعروف نہی عن المنکر بھی اللہ کے احکام ہے کہ لوگوں کو معروف کا حکم کرو، برائی سے روکو، لوگوں کو اللہ کی بات پہنچاؤ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بلغوا عنی ولو آیۃ، میری طرف سے تم لوگوں کو بات پہنچاؤ اگرچہ وہ قرآن کی ایک آیت ہی کیوں نہ ہو. تو تبلیغ کرنا، اللہ اور رسول کے احکامات لوگوں تک پہنچانا، لوگوں کو واعظ و نصیحت کرنا، برائی سے روکنا، نیکیوں کی تلقین کرنا، یہ تو امت مسلمہ کا فرض منصبی ہے. اسی وجہ سے اس امت کو امت وسط قرار دیا گیا اور خیر امت قرار دیا ہے. تمام امتوں میں بہترین امت ہے، تمام امتوں میں درمیانی حیثیت والی امت ہے. یہ دونوں بڑے احساسات ہیں جو اس امت کو دیے گئے ہیں، اور ان دونوں احساسات کی وجہ تسمیہ یہ بیان کی گئی ہے کہ تم نیکیوں کا حکم کرتے ہو، برائیوں سے روکتے ہو. تو لوگوں کو برائیوں سے روکنا ہے، نیکیوں کا حکم کرنا ہے. لیکن اس آیت میں جو بہت اہم بات کہی گئی ہے وہ یہ ہے کہ یہ سب کام کرنے کے ساتھ ساتھ تم کو اپنے آپ کو نہیں بھولنا چاہیے. علیکم انفسکم، تمہاری ذات کے بارے میں تمہاری اپنی ذمہ داری ہے. ایک اور جگہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا قو انفسکم واہلیکم نارا، اے ایمان والوں، اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو جہنم کی آگ سے بچاؤ. تو یہ دونوں آیتوں میں انسان کو اپنی ذات کے بارے میں بہت زیادہ آگاہ کیا گیا ہے، چوکنا کیا گیا ہے، اور اس سے پتہ چلتا ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ تم صرف دوسروں کی فکر کرتے رہو، دوسروں کے حالات پر تو تمہاری نظر رہے، لوگوں کی برائیاں دیکھ دیکھ کر اونٹتے کوڑتے تو رہیں، لیکن کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ تمہارے اندر بھی وہ برائیاں موجود ہیں، تمہارے اندر بھی کچھ دوسری برائیاں موجود ہیں، اور
ہمیشہ اس بات کی فکر کرنی چاہیے کہ سب سے پہلے میں اپنی ذات، میں خود اپنے سیلف کو کتنا ہدایت کے اوپر ڈال رہا ہوں، کتنا صحیح راستے پر میں خود قائم ہوں، سیدھے راستے پر میں خود کتنا چل رہا ہوں۔ یہ بات ہمیشہ انسان کو مد نظر رکھنی چاہیے۔ ہم لوگوں کا حال یہ ہے کہ ہم دنیا پہ بہت نظر رکھتے ہیں، ہر ایک کے بارے میں غور کرتے ہیں کہ انہیں کیا کر رہا، انہیں کیا کر رہا، انہیں کیا کر رہا، انہیں غلط، انہیں بدعتی، انہیں مشرک، اس کا عقیدہ خراب، اس کا عمل خراب، انہیں حرام، انہیں حلال، وہ بے پردہ، وہ زانی، وہ شرابی، وہ یہ، وہ یہ ساری چیزیں تو ہمارے درمیان عام رہتی ہیں، لیکن یہ سب کے درمیان میں ہم خود اپنے آپ سے غافل ہو جاتے ہیں۔ اس آیت نے ایسے ہی غافل انسان کو جگایا ہے اور بتایا ہے کہ علیکم انفسکم، تمہاری ذات کا حق تمہارے اوپر سب سے زیادہ ہے، اور اگر دوسرے گمراہ ہو جائیں، تم نے اللہ کی بات پہنچا دی، رسول کی بات پہنچا دی، نیکی کی تلقین کر دی، گناہ کو گناہ قرار دے کر ان کو بتا دیا، نیکی کو نیکی ان کے سامنے کھول کر جلا دیا، تمہارا کام ختم ہو گیا اور تم ان کے اوپر نگہبان نہیں، نگران نہیں، زبردستی ان کو سیدھے راستے پر لانا تمہاری ذمہ داری نہیں، تمہاری تو تمہاری۔ انبیاء علیہ السلام کو بھی کئی موقعوں پر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ لست علیکم بمسیطر، تم ان کے اوپر نگہبان نہیں، تم ان کے نگران نہیں ہو، تم ان کو زبردستی سیدھے راستے پر نہیں لا سکتے۔ اللہ جس کو چاہا ہدایت دے گا، بے شک اللہ جس کو چاہتا ہے اسی کو ہدایت دیتا ہے۔ ہدایت کا دینا اللہ کے حق میں، بات کا پہنچا دینا بندے کے حق میں، لیکن اپنی ذات، اپنے نفس، اپنی پرسنالٹی کی فکر کرنا یہ تمہاری اپنی ذاتی ذمہ داری۔ اس کو جب جگایا گیا، چوکنا کیا گیا، اور قرآن مجید اللہ کی کتاب ہے، یہ لوگوں کے لیے ہدایت ہے، لیکن لوگوں میں سے ہدایت انہی کو ملتی ہے جو اللہ کی طرف پلٹنے والے، اللہ سے ڈرنے والے، متقی ہیں۔ ہدن للمتقین، یہ متقیوں کے لیے ہدایت ہے، انسانوں کے لیے تو ہے ہی، لیکن متقین بھی تو انسان ہی ہوتے ہیں۔ وہ انسان جو متقی بن گیا، اس کو یہ راہ ہدایت بتاتی ہے۔ ہدن للمتقین، کون ہے متقین؟ کون ہے اللہ سے ڈرنے والے؟ کون ہے ہدایت کے راستے پر چلنے والے؟ کون ہے صراط مستقیم پر چلنے والے؟ کئی جگہ قرآن مجید نے اس کی وضاحت کی ہے، لیکن سورہ بقرہ کی ابتدائی آیات میں فرمایا الذین یؤمنون بالغیب، جو غیب پر ایمان رکھتے ہیں۔ ایمان بالغیب کو سب سے پہلے بیان کیا گیا ہے، جو چیز دیکھی جا رہی ہے، جس چیز سے سابقہ پڑ رہا ہے، جو انسان کی زندگی میں پیش آ رہا ہے، اس کا تو انسان کہیں نہ کہیں حل تلاش کر لے گا، ان مسائل کو تو کہیں نہ کہیں جا کر حل کر لے گا۔ لوگ بھی اس کے مددگار ہوں گے، رشتہ دار بھی ساتھ دیں گے، دوست احباب بھی ساتھ دیں گے، دنیا کے مسائل تو حل ہوتے چلے جائیں گے، اور اگر حل نہ بھی ہو کسی وقت تک، تو لوگ اس کے لیے اس کے غمخوار بن جائیں، اس کو تسلی دینے والے بن جائیں، اس کے ساتھ ہمدردی کا اظہار کرنے والے مل جائیں گے۔ لیکن آخرت، قبر، حشر ایسی منازل ہیں کہ وہاں اگر انسان کو مسائل پیش آ جائیں، پرابلمس اس کے سامنے کھڑے ہو جائیں، اور اس کا کوئی حل موجود نہیں، اس کا کوئی سولوشن موجود نہیں، تو وہاں کوئی دوست نہ ہوگا، کوئی غمخوار نہ ہوگا، کوئی تسلی دے کر غم ہلکا کرنے والا نہیں ہوگا، بلکہ صورتحال یہ ہوگی کہ ندا لگانے والے فرشتوں کے ذریعے سے ان کو چپتے ہوئے، تانا دیتے ہوئے، سوالات کر کے روحانی اذیت پہنچا کر ان کے عذاب میں مزید اضافہ کیا جائے گا۔ کہیں کہا جائے گا کہ کیا تمہارے پاس اللہ کا ڈر سنانے والا کوئی نہیں آیا تھا؟ تو بندہ اقرار کرے گا کہ کیوں نہیں آیا تھا ڈر سنانے والا،
لیکن ہم نے خود ماننے سے انکار کر دیا. آدمی سے قبول آیا ہے, کہیں کہا جائے گا جنتیوں سے دوزخی کہیں گے کہ تمہارے پاس پینے کے لیے پانی ہے, تھوڑا سا پانی ہماری طرف بھی ڈال دو تاکہ کچھ پانی پی کر ہم تسلی اور سکون حاصل کر سکیں. تو جنتی جواب دیں گے کہ تمہارے لیے جنت کا پانی حرام قرار دیا ہے, ہم تم کو پانی دے کر تسلی نہیں دے سکتے. کہیں پل صراط پر دوڑتے ہوئے اہل ایمان کے نور کے پیچھے دوزخی اور اہل کفر دوڑیں گے اور کوشش کریں گے کہ ان کی روشنی میں ہم بھی کچھ سفر طے کر لیں, ان کا نور مکمل کر دیا جائے گا. تو ان سے وہ نور جو ساتھی جنتی حاصل کیے ہوئے ہیں, ان صراط پر دوڑ رہے ہیں, ان کے سامنے روشنی ہے, راستہ ان کو نظر آ رہا ہے اور وہ تیزی سے اپنا سفر پورا کر رہے ہیں, لیکن جن کے پاس ایمان کا نور نہیں ہے ان کے سامنے اندھیریاں ہی اندھیریاں ہیں. وہ اپنے ساتھیوں سے کہیں گے کہ بھائی تمہاری روشنی میں کچھ دیر ہم کو بھی چلنے کا موقع دو. تو اس وقت ان سے کہا جائے گا کہ تم نے اپنے نور کو حاصل کرنے کے دنیا میں کوئی انتظام نہیں کیا, تمہارا نور تو پورا ہوا ہی نہیں, تم نے اہل کفر کا راستہ اختیار کیا, تم نے شرک کا راستہ اختیار کیا, تم نے فسق و فجور اور گناہوں کا راستہ اختیار کیا, آج تمہارے لیے کوئی نور نہیں ہے, اندھیرا ان کے سامنے چھا جائے گا. کوئی منظر یہ ہوگا قیامت میں کہ باپ کو بیٹا نظر آئے گا تو باپ بیٹے کو دیکھ کر کترا جائے, بیٹے کو باپ نظر آئے گا تو باپ کو دیکھ کر بیٹا کترا جائے, ماں بیٹی سے پیچھا چھڑائے گی, بیٹی ماں سے پیچھا چھڑائے گی, میاں بیوی سے پیچھا چھڑائے گا, بیوی میاں سے پیچھا چھڑائے گی. اس طرح سے اتنے قریبی رشتے دار, فیملی ممبرس جو دنیا میں ہمارے ساتھ رہتے ہیں ایک دوسرے کے بغیر رہ نہیں سکتے. بیٹی کا فون کچھ گھنٹے نہیں آتا ہے تو باپ بے چین ہو جاتا ہے, بیٹے کا فون کچھ گھنٹے نہیں آتا ہے تو ماں بے چین ہو جاتی ہے, کسی کام سے کچھ دیر کے لیے باہر جاتا ہے, آنے میں تھوڑی سی تاخیر ہو گئی, فوری فون کر کے کہتے لیتے ہیں بیٹا بہت دیر ہوئی کہاں ہو تم. اتنا ایک دوسرے کا خیال کرنے والے قیامت کے دن ایک دوسرے کو دیکھیں گے کترا جائیں گے, پیچھا چھڑائیں گے. یوم یفر المرء من اخیہ, بھائی بھائی سے پیچھا چھڑائے گا, وہ امہ وابیہ, ماں اور باپ سے پیچھا چھڑائے گا, وہ صاحبتہ وبنیہ, اپنی بیوی اور بیٹے سے پیچھا چھڑائے گا. ہر کوئی اپنی اپنی فکر میں لگا رہے گا. یہ قیامت کا منظر, اس کی ہولناکیاں, اس کی تنہائیاں, اس کی اندھیریاں, اس کا عذاب قرآن مجید نے کھول کھول کے بیان کیا, ایسا ایسا منظر بیان کیا ہے کہ جس کا تصور اس دنیا کے اندر ممکن نہیں ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ ایک بہت خطرناک وقت آئے گا, ایک بڑے حادثے سے تم کو سابقہ پڑے گا. وہ حادثہ قارعہ کا ہوگا, واقعہ کا ہوگا, اور وہ واقعہ قیامت کا ہوگا, اور وہ واقعہ حشر کا ہوگا, وہ واقعہ کھڑکھڑا ڈالنے والی کا ہوگا, وہ واقعہ بہت بڑے زلزلے کا ہوگا, وہ واقعہ ایک انتہائی بھیانک قسم کی آواز کا ہوگا. جگہ جگہ قرآن مجید نے اس کو واضح انداز میں بیان کیا ہے. اور پھر اس آیت میں کہا ہے یا ایھا الذین آمنوا علیکم انفسکم, تمہاری ذات کی نجات تمہارے ذمہ, تم اپنی فکر کرو. لا تسألون عما كانوا يعملون, لوگوں کے اعمال کے بارے میں تم سے پرسش نہیں ہوگی. لوگ کیا کرتے ہیں, لوگوں کا عقیدہ کیا ہے, لوگوں کے اعمال کیا ہیں, لوگ کیسے گناہ کر رہے ہیں, اس کی فکر میں مت پڑو, تم سے ان کے بارے میں سوال نہیں کیا جائے گا. تو یہ آیتیں, یہ احوال قیامت کے انتہائی توجہ طلب ہیں. ہر لمحہ اس کا استظہار ہو بندے مومن کے دل میں ہونا چاہیے کہ میں جو دنیا میں ہوں کس لمحہ اپنے رب کے پاس پہنچ جاؤں مجھے پتہ نہیں. پلن چھپکتی دیر نہیں لگتی, انسان موت کے آغوش میں چلا جاتا, پلن چھپکتی دیر نہیں لگتی. حادثات رونما ہوتے ہیں زمانے سے, لیکن حادثات کو دیکھنے کا موقع ہر ایک کو نہیں ملتا تھا. آج کی دنیا میں
ہزاروں حادثات کے ویڈیوز ہمارے سامنے آتے ہیں، کیسے کیسے ایکسیڈنٹس ہوتے ہیں، آفات سماوی آتے ہیں، زلزلوں کی زد میں انسانیت آ جاتی ہے، سیلابوں کی زد میں انسانیت آ جاتی ہے، سواریوں کی زد میں انسان آ جاتے ہیں، اور جب وقت آتا ہے تو نہ بوڑھے پر رحم ہوتا ہے، نہ بچوں کے بچپن کو دیکھا جاتا ہے، ہنستے کھیلتے بچے موت کی آغوش میں چلے جاتے ہیں، کڑی جوان صحت مند جن کے بارے میں تصور نہیں کیا جا سکتا کہ وہ ابھی 50 سال زندہ رہیں گے، 60 سال زندہ رہیں گے، ابھی تو ان کو نہ بیماری ہے، نہ بڑھاپا ہے، نہ کوئی غم ہے، نہ پریشانی ہے، یہ تو ایک لمبی عمر لے کر آئے ہوں گے، ایسا تصور آتا ہے ذہنوں میں دیکھنے کے بعد، لیکن دیکھتے ہی دیکھتے حالات ایسی پلٹی کھاتے ہیں کہ کسی کی جوانی اس کے ساتھ وفا نہیں کر پاتی، اور بڑھاپا تو انسان کا آخری مرحلہ ہے، اس کے بعد تو کوئی واقعہ ہی نہیں، بچپن گزر چکا، جوانی گزر چکی، امنگیں اور خواہشات پورے ہو چکے، تمنائیں پوری بھر آ چکی ہیں، آدمی اپنی زندگی کے آخری مرحلے میں ہے، اردو میں محاورہ ہے کہ قبر میں پیر لٹکائے ہوئے، پتہ نہیں کس لمحہ بلاوا آ جائے اور انسان اپنے رب سے جا ملے، ایسے لوگوں کو اور زیادہ چوکنا ہونا چاہیے، یہ سارے مراحل والے انسان ان سب سے یہ آیت قرآن مخاطب ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا علیکم انفسکم لا یضرکم اذا اهتدیتم لا یضرکم، تمہارے کو کوئی نقصان نہیں پہنچائے گی لوگوں کی گمراہی، لا یضرکم من ضل اذا اهتدیتم، اگر کوئی دوسرا گمراہ ہو جائے، دوسرا مشرک ہو جائے، دوسرا بدعتی ہو جائے، دوسرا کفر اختیار کر لے، دوسرا زنا کرے، دوسرا برے سے برے کام کرے، وہ اپنے کام کا، اپنے عمل کا، اپنے گناہ کا خود ذمہ دار ہے، تم اس کے ذمہ دار ہو، اس لیے علیکم انفسکم، تم کو اپنی خبر لینی ضروری ہے، یہ آیت ایسی عجیب و غریب ہے کہ انسان کو ہمیشہ اپنے بارے میں سوچنے پر مجبور کرتی ہے، یہ آیت کا انتخاب میں نے اس لیے کیا ہے، دیکھنے میں یہ آ رہا ہے، ہمارے ساتھی جو عقیدے میں سچے ہیں، توحید کا عقیدہ اختیار کیے ہیں، بدعات سے بچے ہوئے الحمدللہ، نیکیوں کی راہ پر گامزن ہیں، لوگوں کے اندر اچھائیاں پھیلا رہے ہیں، برائیوں سے لوگوں کو روکنے کی کوشش کر رہے ہیں، سب اچھے کام ہیں الحمدللہ، لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں بھی اس میں شامل ہو سکتا ہوں کہ لوگوں کی برائیوں کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں، اتنے پیچھے پڑے ہوئے ہیں کہ ضرورت بے ضرورت، جہاں ضرورت ہے وہاں بھی، جہاں ضرورت نہیں ہے وہاں بھی، صرف لوگوں کی برائیاں بیان کرتے چلے جاتے ہیں اور اپنے گروپس میں وہی چیزیں شیئر کرتے ہیں، اگر کوئی آدمی مسلمان ہوتے ہوئے قبر پرست ہو گیا ہے تو کچھ لوگوں نے اپنا شیوا یہ بنا لیا ہے کہ قبر پرستوں کے ہی احوال رات دن شیئر کرتے چلے جاتے ہیں، دیکھو قوالی کیسے ہو رہی ہے، دیکھو لوگوں کو سجدہ کر رہے ہیں، دیکھو یہ برے کام کر رہے ہیں، یہ شرک ہے، یہ شرک ہے، یہ شرک ہے، یقیناً شرک ہے، لیکن اگر اس کی آگاہی آپ وہ کرنے والوں کو دیں جو اس کے اندر مبتلا ہیں تو شاید کچھ فائدہ ہو، کر رہا کوئی اور ہے، آپ تذکرہ کسی اور کے سامنے کر رہے ہیں تو پھر یہ تو غیبت ہو گئی، یہ تو چولی ہو گئی، ایک آدمی جو برائی کر رہا ہے اس کی برائی تھرڈ پرسن کے سامنے بیان کرنا یہی تو چولی ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے غیبت سے روکا تو صحابہ نے پوچھا اللہ کے رسول واقعتاً اس کے اندر وہ برائی ہو تو کیا یہ بھی غیبت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ واقعتاً اگر اس کے اندر برائی ہو تو یہ تو غیبت ہی ہے، اور اسی کے بارے میں کہا گیا ہے ایحب احدکم من یاکل لحم اخیہ میتا فکریہتم، کیا تم اس بات کو پسند کرو گے کہ اپنے مردار بھائی کا گوشت کھاؤ، تم کراہیت کرو گے، ناپسند کرو گے، یہی تو غیبت ہے، اور اگر کسی میں کوئی برائی ہی نہیں ہے اور اپنی طرف سے بیان کر دیا جا رہا ہے یا کسی نے جھوٹ کسی کے بارے میں کہہ دیا اور اس کو لے کر وہ آدمی بھی آگے نکل گیا، پاس کرو، فارورڈ کرو، شیئر کرو، اتنا پاس کرو کہ اس تک پہنچ جائے، یہ پاس کرنے سے اس تک کام پہنچے گا، اور پہنچ بھی گیا
تو جتنے دوسروں تک پہنچانے والے گناہ کے مرتکب ہو رہے ہیں وہ سب میں پہلے انیشیٹ کرنے والے کا حصہ بھی ہو. اس لیے بہت احتیاط کی ضرورت ہے کہ لوگوں کی برائیاں آڈیو میں بند کر لیے, ویڈیو میں بند کر لیے, ٹیکسٹ ٹائپ کر لیے اور ایک میسج سے دوسرا میسج ایک ایک گروپ میں ڈالتے چلے جاتے ہیں, ہزاروں لاکھوں لوگوں تک اس کو پہنچا دیا ہے منٹوں میں سیکنڈوں میں. اور جس شخص نے گناہ کیا ہے اس تک وہ بات پہنچی نہیں ہے, تو جتنے دوسرے لوگ اس کو شیئر کرتے جا رہے ہیں وہ سب اس کی غیبت کر رہے ہیں. یہ گناہ ہو رہا ہے ہم کو پتہ ہی نہیں اور ہم سمجھ رہے ہیں کہ میں بہت نیک کام کر رہا ہوں. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یا ایھا الذین آمنوا علیکم انفسکم, تم کو اپنی فکر کرنا ہے. لا یضرکم من ضل اذا ہدیتم, اگر کوئی دوسرا شخص گمراہ ہے تو تم اگر سیدھے راستے پر ہو تو اس کی گمراہی تم کو نقصان نہیں پہنچا سکتی. اس لیے بہت احتیاط کی ضرورت ہے. اور ہم لوگوں کی بڑی عادت ہو گئی ہے, پہلے تو آپس میں ملے جلے تو چغلیاں غیبتیں ہوتی تھیں, اب تو ٹپ آف دی فنگر پہ غیبتیں ہوتی ہیں کہ جسٹ کلک کرے, کٹ کرے, کاپی کرے, فارورڈ کرے اور ہزاروں لوگوں تک ایک ہی برائی دوسروں تک پہنچا دی. کیا اس کی برائی سے ہم کو نقصان ہونے والا تھا؟ اگر اس سے ہم کو ہمدردی ہے تو ڈائریکٹ اس کا نمبر حاصل کرو اور ہمت کر کے اس کے سامنے اس کی برائی بیان کرو, تو حق ادا ہو, مومن کا حق ادا ہو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک مومن دوسرے مومن کا آئینہ ہے, جب وہ دوسرے میں غلطی دیکھتا ہے تو ڈائریکٹ اس کو آگاہ کر دیتا ہے کہ بھائی تمہارے اندر ہی غلطی, دوسروں کو نہیں بولتا. لیکن ہم لوگوں کی عادت کیا ہے, ایک کی برائی جو برائی کر رہا ہے اس کے سامنے بیان کرنے کی ہمت نہیں, اور دوسروں کے سامنے فارورڈ کرنا کرتے چلے جانا, پھر وہ اس کو لیے دوسرے کو فارورڈ کرے, انہیں اس کو فارورڈ کرا, بس غیر ضروری ادھمڑے قسم کے جھوٹ پر مبنی میسجز کی بھرمار. تو اب کیا ہے, بغیر ملاقات کرے کے, بغیر ملے کے, گھر بیٹھے چلتے چلتے سڑک پہ چل رہے ہیں, فون کے اندر مصروف ہیں, کاپی اینڈ پیسٹ, کٹ اینڈ پیسٹ چل رہا ہے, اینڈ فارورڈ چل رہا ہے, سینڈنگ چل رہی ہے. کئی کئی تو ایسے میسجز ہیں جو برسوں پرانے ہو گئے, پھر کوئی اللہ کا بندہ پرانے میسج کو سینڈ کر دیا, لوگ اس کو ثواب سمجھ کے سینڈ کرتے چلے جائیں. یہ غلط قسم کے میسجز, ہم کو پہلے اپنی فکر کرنی چاہیے. اور قرآن مجید نے ہم سے کس طرح مخاطب کیا, قرآن کو پڑھنے کی ضرورت ہے. رجب کا مہینہ شروع ہو چکا ہے, ماہ قرآن ماہ صیام قریب آ رہا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رجب ہی سے رمضان کی تیاری شروع فرما دیا کرتے ہیں. آج بھی حفاظ کرام کی عادت ہے کہ رجب سے تراویح کے لیے تیاری شروع کر دیتے ہیں اور اپنے حفظ کو رینوویٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں, اس کا ریویژن شروع کر دیتے ہیں, اس کا ارادہ شروع کر دیتے ہیں کہ مجھے معراج سنانا ہے, مجھے ڈیڑھ پارا سنانا ہے, دو پارا, تین پارے, پانچ پارے سنانا ہے. حفاظ کرام قرآن مجید سے مزید شبق کے اندر لگ جاتے ہیں. میں حافظ تو نہیں لیکن میں مسلمان ہوں, قرآن میرے گھر میں بھی ہے, میری مسجدوں میں رکھے ہوئے قرآن, میرے فون میں بھی الحمدللہ قرآن کے اپلیکیشنز موجود ہیں. صرف 54 قاریوں کی تلاوت والا اپلیکیشن فارورڈ کر دینے سے آپ کو ایک حرف کا ثواب بھی نہیں ملنے والا, جب تک کہ آپ خود وہ اپلیکیشن کھولیں اور سنیں اور غور سے سنیں اور پڑھنے کی کوشش کریں. اور کس کے پاس فرصت ہے 54 قرآن کے 30 پارے پورے کون سنے گا؟ پریکٹیکلی امپوسبل میسج ہے. ایک آج کی تلاوت کو سنے گا, اور آپ کو معلوم ہے تلاوت جب لگائی جاتی ہے کتنی دیر سنے, ایک سورے کی تلاوت اگر کسی کو فارورڈ کرتے لوگ بولتے بھائی آپ 25 منٹ کا 30 منٹ کا ویڈیو سینڈ کر دیے, اتنا بڑا مت بناؤ, ایک آیت کا بناؤ خالی, ایک منٹ سے زیادہ کا میسج نہیں ہونا, نہیں سن سکتے, ٹائم نہیں ہے. ارے کیوں ٹائم نہیں ہے, بے حساب ٹائم ہے آپ کے پاس. صرف ٹائم نہیں ہے تو قرآن کے لیے ٹائم نہیں ہے آپ کے پاس. اور اگر کوئی میوزیکل اور ویڈیو بھیج دیے تو آدھا گھنٹہ سننے کے بعد بھی آپ اور کھروچ کے دیکھیں گے,
سوائپ کر کر کے دیکھیں گے, پلٹا پلٹا, ارے ہو گئی فائل, ہو گئی ہو گئی ہو گئی ہو گئی 39 منٹس, ارے ہو گیا, اور لمبا ہوتا تو اچھا. سیریل پورا دیکھ لیتے ہیں ایک ایک گھنٹے کا, مزید دیکھنے کی خواہش باقی رہتی ہے. فلم پورا دیکھ لیتے ہیں 3 گھنٹے کا, اور اٹھتے اٹھتے ارے اس کے بعد کیا ہوا تھا, کہ اور تھوڑا رہتا تو اچھا تھا, بیٹھے رہتے سیٹوں پہ تھیٹر میں جا کے, اور قرآن سننے کے لیے 1-2 منٹ کا ٹائم نہیں. میں عرض کر رہا ہوں کہ ہمارے کو ہمارے بارے میں جواب دینا. اب جب قرآن کا مہینہ قریب آ رہا ہے تو ہم کو چاہیے کہ قرآن کے ساتھ اپنے لگاؤ میں اضافہ کریں, اور ہمیشہ یہ بات عرض کی جاتی ہے, ہو سکتا ہے کہ لوگ عمل کر رہے ہوں ہم کو اس کا علم نہ ہو, لیکن علم تو ہم کو بہرحال نہیں ہے کہ لوگ قرآن سیکھنے کی کوشش کر رہے ہیں, سیکھنے کی کوشش کر رہے ہیں, چونکہ لوگوں کو ہدایت کرنے اور ان کی کمزوریاں ان کے سامنے رکھنے کا جمعہ کے وقت موقع ہے, عام موقعوں پر ہم اس کا تذکرہ نہیں کریں گے, ورنہ پھر شاید کی زد میں میں خود آ جاؤں گا. دیکھنے میں آیا کہ ایک صاحب جماعت میں لگے 40 دن, الحمدللہ بہت خوش ہیں, اور لوگ ان کی بڑی عزت و اکرام بھی کر رہے ہیں, ایک بار 10 میں بیٹھ گئے ہمارے پاس, اور ان کو بہت اچھا دکھا, اور قرآن کے 10 میں ان کو بھی دل لگ گیا, مزہ آیا, قریب آئے. درود ابراہیم کے بارے میں انہوں نے سوال کیا, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم, ابراهيم پہ رکنا نہیں رکنا, اور رکے تو ابراہیم پڑھنا یا ابراہیم ماں پڑھنا. اب قاعدے کے مطابق ہم نے ان کو کہہ دیا کہ ابراہیم اگر وقف کر رہے ہیں تو ابراہیم پڑھ کے وقف کیجیے, اگر آپ تسلسل سے پڑھ رہے ہیں تو ابراہیم آپ پڑھیے, آپ کو دونوں کی گنجائش. اب انہوں نے درود ابراہیم پڑھا, اللهم صل على محمد, محمد کے نیم کو زبر سے پڑھا. ہماری تو روح پرواز ہو جاتی ہے جب لوگ قرآن اور اعراب میں غلطی کرتے ہیں, جو مبالغے کی بات ہے, یعنی اتنی تکلیف ہوتی ہے جیسے کسی کی جان نکل گئی. جب قرآن کے پڑھنے میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لینے میں اگر کوئی غلطی کر رہا ہے تو ہم کیسے برداشت کریں. میں ان کو ٹوکا, بولا کہ بھائی آپ اتنے دن سے نکلے ہوئے ہیں اور آپ محمد بولنا نہیں سیکھے, مہربانی کر کے آپ کے روز کے معاملات میں اپنی اصلاح کیجئے, درود شریف درست کیجئے, پھر اگر آپ کی پوری نماز سنی جائے تو اللہ بہتر جانتا ہے کہ آپ کی ثنا کا کیا حال ہے, سورہ فاتحہ کا کیا حال ہے, قرآن کی دوسری سورتوں کا کیا حال ہے, تحیات اور دعا اور اذکار اور تسبیحات کا کیا حال ہے. واللہ اعلم. پھر اس کے بعد مزید سنیے, میں نے ان سے کہا کہ اب تو آپ کا جماعت میں جو بھی جماعت کا کام ہے کر کے جائیے, کہ کسی خاص جماعت کی برائی میں اثر نہ ہو. میرا عرض کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اتنا وقت اتنی قربانیاں دینے کے باوجود اگر اس کا کوئی صحیح نتیجہ نہیں نکل رہا ہے تو پھر ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم اس وقت کو صحیح استعمال کریں اور ان کی بھرپور اصلاح, یہ بولنے کا مقصد ہے, کوئی ساتھی اس کا برا مت مانے. ہم لوگ صرف اپنی تعریف سننے کے عادی ہیں, اگر میرا نفس کوئی میرے سامنے بیان کرتا ہے تو میں اس کو برداشت نہیں کرتا, میری بھی عادت نہیں, تو مجھے اپنی اصلاح کے لیے اس شخص کو زیادہ اہمیت دینا چاہیے جو میری برائیاں بیان کر رہا ہے میرے سامنے. میں نے ان سے کہا کہ بھائی آپ جب واپس اپنے مقام چلے جائیں گے تو اپنی مسجد کے کسی امام کے سامنے بیٹھ کر اپنی نماز کو درست کر لیجیے, جماعت میں آپ کو ساتھی کو اچھا مل جائے قرآن کا سننے سنانے والا تو اس کے سامنے بیٹھ کر اصلاح کیجیے. اتنے اور ساتھی آئے اور انہوں نے کہا کہ ہمارے حافظ صاحب ہیں, ہماری مسجد کے امام صاحب ہیں, یہ لوگ تماشا, وہی صاحب حافظ قرآن ہیں اور وہی صاحب ان کی مسجد کے امام بھی. اب ایسے لوگ جن کا قرآن صحیح نہیں, درود ابراہیم صحیح نہیں, مسجدوں میں وہ امامت کر رہے ہیں, قرآن تراویح میں وہ سنا رہے ہیں, تو پھر عوام کا کیا. سرٹیفکیٹ صرف یہ ملتا ہے کہ اتنے دن لگا جائے بس, اس میں کیا حاصل کریں, کیا اصلاح ہوئی میری,
اس کی طرف توجہ دینے کی ضرورت ہے. ہر وہ لوگوں کو پھر بھی وقت نکال کے کچھ نہیں سیکھے تو نہیں سیکھے, کم از کم برائی سے تو بچے رہے. ایک پازیٹو پوائنٹ اس میں یہ ہے کہ ہر قسم کے گناہ سے بچے رہے, بدنگاہی سے بچے رہتے ہیں, غلط قسم کے باتیں اور گانے وغیرہ سننے سے بچے رہتے ہیں, گلی گلوچ سے بچے رہتے ہیں. کسی کو اگر بری عادتیں ہیں, سگریٹ پینا, گانجا پینا, شراب پینا, تو مسجد میں رہ تک اسے بچے رہتے ہیں. یہ بہت بڑا فائدہ ہے. اسی لیے آپ دیکھتے ہیں کہ گناہوں سے بچنے کی وجہ سے بھی چہرے کے نور میں اضافہ ہو جاتا ہے, ان کے چہرے بڑے نورانی نظر آتے ہیں, اور اوپر کی جو سنتیں ہیں وہ پوری ان کے اوپر آ جاتی ہیں. یہ بہت بڑا فائدہ الحمدللہ, اس سے انکار نہیں کیا جا سکتا. لیکن اب ہم نہ جماعت میں ہیں, نہ کسی دینی مشغلے میں ہم مصروف ہیں, اور پھر کوئی آدمی اگر یہ عذر کرے گا تو ٹائم نہیں ملتا, میں تو نمبر ایک کا جھوٹا کہتا ہوں اس کو, بہت ٹائم ہے ہمارے پاس, کیا کرنا ہے ہمارے, جا کے بولی سے پانی سین کے لانا ہے, کوئی مصروفیت نہیں ہے, گھر کا کام کاج کرنا ہے, مرد حضرات تو وہ بھی نہیں کرتے, جھاڑو برتن پکوان کچھ نہیں. بوڑھے ہو گئے ہیں تو صاف گھر والے بولتے ہیں ابا جان نانا جان آپ کیوں جاتے ہیں, ہم لا لیتے سودا, سودا بھی آپ سے بھی نہیں ہوگا, وقت ہی وقت ہے ہمارے پاس. اسی طرح ہر آدمی اپنے اپنی مصروفیات کے اوپر نظر ڈالے تو سب کے پاس وقت. اب رجب کے مہینے میں آپ سے گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ وقت نکالیے, رمضان آنے سے پہلے اپنا قرآن درست کیجیے, قرآن پڑھنا سیکھیے, نمازوں کو درست کیجیے. بعض لوگوں نے بتایا کہ لوگ زندگی بھر دین کے کام میں وقت لگا چکے ہیں, لیکن کئی ساتھی ایسے بھی ہوتے ہیں جن کو دعائیں قنوت بھی یاد نہیں, کہیں یہ ٹائم پاس کا ذریعہ تو نہیں بنا گیا, نعوذ باللہ من ذلک. ہم کسی سے بدگمانی تو نہیں کر سکتے, لیکن یہ حقائق ہیں جو سامنے آتے ہیں. تو ہم بھی اگر وقت نکالیں, دعائیں سیکھیں. اب رمضان جیسے آتے رہتا, شب معراج سے سلسلہ شروع ہوتا, لوگوں کے سوالات وہ سب, دعائیں کرو کیا آدمی ہے تو وتر میں کیا پڑھنا, اب اتنی عمر ہو رہی اب تک کیا کر رہے ہیں, کیا وتر نہیں پڑھتے آپ روز, میں پانچ وقت کی نماز پڑھتا ہوں, عشاء کی نماز بھی پڑھتا ہوں, پھر وتر وتر نہیں پڑھتا, بات ہے اس کے بغیر عشاء کی نماز مکمل ہی نہیں ہو. اب ہم ایسی امت سے کیا تحجد کی توقع رکھ سکتے, کیا ہمارے اعمال سے اللہ کی مدد اور آسمان سے فرشتے اتر سکتے ہیں, کس حال میں ہیں ہم لوگ, اور ہم وہ امت ہیں جن کے پاس جمعہ جیسی اجتماعیت موجود ہے, جن کے پاس رمضان جیسا مہینہ موجود ہے, جن کے پاس قربانی جیسی قربانیوں کا نظام موجود ہے, جن کے پاس انفاق فی سبیل اللہ کے فضائل موجود ہیں, جن کے پاس وقت کی قدر کرنے کے لیے قرآن حدیث میں ہدایتیں موجود ہیں, جن کے پاس آخرت کا تصور موجود ہے. دنیا کی کوئی قوم نہیں ہے جن کے پاس آخرت کا تصور ہو, والیوم الآخر, اللہ پر ایمان لاتے ہیں اور آخرت پر ایمان لاتے, انما یعمر مساجد اللہ من آمن باللہ والیوم الآخر, اس طرح کی آیتیں بے شمار ملیں گی. مسجدیں وہی لوگ تعمیر کرتے ہیں جو اللہ اور آخرت پر ایمان رکھتے ہیں, جن کے پاس آخرت کا جواب دہی کا تصور ہو ان کی زندگیاں اتنی غفلت سے گزریں, تو پھر یہی ہے کہ یہ ہماری غفلتیں ہیں کہ اغیار کو ہم پر مسلط کر دیا ہے, چوکر نہ ہو جائے, رات جاگنے کی آتی ہے چلی جاتی ہے, لیکن پوری زندگی جاگنے کا حکم ہے کہ جاگ کے زندگی گزارو, جاگو اے لوگو جاگو, اٹھو پھر رو اللہ, دوڑو پہ رب کی طرف, حاسبو قبل ان تحاسبو, حساب کرو اپنا قبل اس کے کہ تمہارا حساب, نماز پڑھو قبل اس کے کہ تمہاری نماز پڑھی جائے, اپنی اصلاح کرو قبل اس کے کہ اللہ کے سامنے کھڑے ہو کر حساب دینے کا وقت آ جائے. اس لیے قرآن کی طرف توجہ دیجیے اور قرآن کو پڑھیے, سیکھیے, پڑھنے کے ساتھ سیکھنا بہت ضروری ہے, سیکھنے کے بعد اس کے معنی اور مطالب کو پڑھنا, کیا کہہ رہا ہے اللہ ہم سے, کیا ہے اس میسج کا مطلب. قرآن مجید پورا فل میسج ہے, یہ 30 پاروں کی اتنی موٹی کتاب
600 صفحات سے زیادہ صفحات پر مشتمل یہ پورا ایک میسج ہے رب کا اپنے بندوں کی طرف. میسج کا مطلب ہر کوئی جانتا ہے اچھے زمانے. یہ شارٹ میسج نہیں ہے, یہ کمپلیٹ میسج ہے, یہ ڈیٹیلڈ میسج ہے, یہ کھلا ہوا میسج ہے. اس میسج کو پڑھنا ہے, اس میسج کو سمجھنا ہے اور اسی میسج کے ذریعے سے اپنی زندگیوں کو ڈھالنا ہے, تب کہیں جا کر انسان کامیاب ہو سکتا ہے. اور انسان کی آخرت کی سب سے پہلی منزل اس کی قبر ہے. حدیث میں آتا ہے کہ جب قبر میں کسی شخص کو اتار دیا جاتا ہے تو آدمی کو قبر میں وحشت ہونے لگتی ہے, تنہائی کا احساس ہونے لگتا ہے. کیا کبھی ہم نے محسوس کیا تنہائی کا احساس کیا ہوتا ہے؟ ہم باہر جاتے ہیں, ہمارے گھر والے ہم کو چھوڑنے کے لیے ایئرپورٹ تک آتے ہیں, دور دور چلے جاتے ہیں, بورڈنگ پاس لے لینے کے باوجود ایک ایک مرحلہ ہو امیگریشن کا طے کرتے ہوئے اپنے رشتے داروں کو ہاتھ بتاتا ہوا پلین میں بیٹھ جاتا ہے, اور کوئی اشتبار ہو جاتا ہے, کوئی خوش ہو جاتا ہے, اور پھر جیسے ہی وہ اپنے لوگوں کو چھوڑ کر پلین میں بیٹھ جاتا ہے, جدھر نظر ڈالتا ہے ہر آدمی نیا. اب وہ پورے لوگوں کے اندر تنہا ہے, کوئی جاننے پہ چلنے والا نہیں, کوئی مونی سو ہم خان نہیں, کوئی ہیلپ کرنے والا نہیں. قبر کی منزل اس سے زیادہ خطرناک ہے, بہت ہی بھیانک ہے. قبر کے اندر وحشت کو انس میں تبدیل کرنے والی کوئی چیز ہے تو وہ قرآن مجید ہے. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا سکھائی, اللہم آنس وحشتی فی قبری, اے اللہ میری قبر میں میرے لیے وحشت کو انس میں تبدیل کر, وارحمنی بالقرآن العظیم, اس قرآن عظیم کے ذریعے سے میرے اوپر رحم فرما, واجعلہ تلاوتہ آناء اللیل وآناء النہار, اور اس قرآن مجید کو صبح شام مجھے پڑھنے کی توفیق عطا کر, واجعلہ لنا حجتا یا رب العالمین, اور قیامت میں اس قرآن کو میرے لیے حجت بن. یہ قرآن ہمارے لیے حجت بننے والا, قرآن ہمارے لیے لڑنے والا, قرآن ہمارے لیے شفاعت کرنے والا ہے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, قرآن مجید میں اس کا ذکر ہے کہ جب وہ قرآن کو چھوڑ دیتے ہیں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی قیامت میں اللہ تعالیٰ سے عرض کریں گے, یا ربی اتخذوها, یا ربی ان قومی اتخذوا هذا القرآن محجورا, اے میرے رب میری قوم کی گرفت فرما, اس لیے انہوں نے قرآن کو چھوڑ دیا تھا. قرآن کو پکڑیے, اس کو پڑھیے, یاد کیجیے, قرآن سے قریب آئیے. رمضان کے استقبال کا یہی سب سے بڑا ذریعہ ہے, اور رجب کے مہینے سے اس کی تیاری کیجیے. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق عنایت فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.